کاروبار کی وجہ سے ہیں پریشان، آپ کے لیے فیملی اور دوستوں کو وقت دینا ایک خواب بن گیا ہے، یا پھر آپ کے ورکر بدعنوانی کرتے ہیں، تو پھر رکھیں کڑی نظر کہیں بھی کبھی بھی اپنے موبائل فون کی سکرین پر۔ ہمارے پاس ہیں جدید قسم کے سیکیورٹی کیمرا، جن سے آپ اپنے گھر، دفاتر، اسکول، کالجز کی خود ہی نگرانی کر کے پرسکون زندگی گزار سکتے ہیں۔ اور بھی بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں بھائی، ہم آپ سے کیوں کروائیں؟ کیونکہ ہم کیمرا انسٹال کر کے 6 ماہ کی مینٹیننس وارنٹی دیتے ہیں، یعنی 6 ماہ تک آپ کے کیمرا میں اگر کوئی بھی مسئلہ آ گیا ہے تو ہم بالکل مفت ٹھیک کر کے دیں گے۔ 6 ماہ تک ہر ماہ اپنے کسٹمر سے فیڈ بیک لیتے ہیں، کیونکہ فرینڈلی اینڈ لانگ ٹرم ریلیشن ود اے کلائنٹ از اور فرسٹ پرائیورٹی۔ آپ ایک بار ٹرسٹ تو کریں، انشاءاللہ آپ ہمارے بزنس سپورٹر ہوں گے۔